بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغسل لي فيه من الذنوب، وطهرني فيه من العيوب، وامتحن قلبي فيه بتقوى القلوب، يا مقيل عثرات المذنبين. O Allah, on this day, wash away my sins and purify me from many flaws. Examine my heart with the piety of the heart. O one who overlooks the shortcomings of the sinners. خدایا آج کے دن میرے سارے گناہ دھو دے، میرے سبب اور سارے نقائص دور کر دے. امتحان لے لے میرے دل کا، دلوں کے تقویٰ و پاکیزگی سے. اے گنہگاروں کی ساری لغزشوں کو بخشنے والے.